बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ आपका मेज़बान रियाज खान। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो हमारी जिंदगियों का बड़ा अहम मौजू है और मौजू हमारा है इस्लाम और निकाह। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हाफिज मोहम्मद शफात रसूल। हम इनको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, थैंक यू वेरी मच कि आप इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए। हमने ये सुना कि शादी के बारे में कि बूर के लड्डू जो खाए वो भी पछताए और जो ना खाए वो भी पछताए, एक ज़रबुल मिसल है। इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है, निकाह के एग्जैक्ट मीनिंग के हवाले से और इसके मतलब के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अनकिहुल अयामा मिनकुम, सदकल्लाहुल अज़ीम। निकाह का माना अरबी लुगत के एतबार से जज्ब होना, मिल जाना और इत्तिसाल और कामिल इफ़हाम व तफ़हीम को कहते हैं। अरबी एक मुहावरा है, नकाहल मतरुल अर्दा, कि बारिश का पानी जमीन में खूब खूब जज़ब हो गया। अब यहां आसमान से उतरने वाला पानी जब सतह जमीन पर उतरता है और फिर उसके बाद जमीन के अंदर जज्ब हो जाता है, ये सतह जमीन से जमीन के अंदर जज्ब हो जाना पानी का, इसको अरबी लुगत में निकाह कहते हैं। गोया मर्द और औरत की वो आइली जिंदगी जिसे वो इख्तियार करते हैं इंसानी नस्ल के बका के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जिसमें कुछ हुकूक और कुछ फ़राइज़ का तयन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी वही में फरमा दिया और जिसकी वजाहत पैगम्बर इस्लाम हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दी। उन हुकूक और फ़राइज़ के अंदर रहते हुए बकाए नस्ल इंसानी के लिए एक एग्रीमेंट, एक मुआहदा के तहत जिंदगी जब दो इंसान, एक मर्द और एक औरत जिंदगी गुजारते हैं और उस कामिल इफ़हाम और तफ़हीम के साथ और उस कामिल जज्बियत के साथ कि जिसको कहा जा सकता है कि यक जान दो कालिब, इस अंदाज से, इस उसलूब से हुकूक व फ़राइज़ का ख्याल करते हुए जिंदगी गुजारना, इस जिंदगी गुजारने को अज़दवाजी जिंदगी निकाह कहते हैं। अल्लामा साहब, हमारे यहाँ लफ्ज़ शादी इस्तेमाल होता है, बहुत सारे माशरों में शादी का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, मैरिज जिसको हम कहते हैं। क्या शादी और निकाह एक ही चीज़ है या ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं? शादी और निकाह ये दोनों एक दूसरे के माना में इस्तेमाल होते हैं और निकाह जो है वो अक्द को भी कहते हैं। हमारे यहाँ निकाह कर दिया जाता है, यानी अक्द हो जाता है, निकाह फार्म लिखा जाता है, गवाहों की मौजूदगी में इजाब व कबूल हो जाता है। इस अक्द को, कबूल को भी निकाह कहते हैं और जिसे हम शादी कहते हैं उसे भी निकाह कहते हैं। माशरे अरब के एतबार से जब दो खानदान एक दूसरे के करीब आते हैं और मर्द और औरत पसंदीदगी के बाद एक दूसरे को इख्तियार करने के लिए तैयार होते हैं, तो इस नशिस्त में जब वो हाँ करते हैं, यस करते हैं कि हम दोनों खानदान इन दो इंसानों की बुनियाद पर मिलने के लिए, इकट्ठे चलने के लिए तैयार हैं, इसको हमारे यहाँ मंगनी कहते हैं और अरब के हवाले से इसे खितबा कहते हैं। एक बात ये, और इसके बाद दूसरा मरहला ये है कि निकाह हो जाता है, यानी गवाहान की मौजूदगी में इजाब व कबूल हो जाता है मगर रुखसती नहीं होती, इसको अक्द कहते हैं। वो खितबा, ये अक्द, वो मंगनी, इसे हम निकाह कहते हैं। और फिर उसके बाद जब बारात आती है, दुल्हन को ले जाती है, हम इसे निकाह कहते हैं अरबी में, और उर्दू और हमारी रस्म व रिवाज के मुताबिक इसे शादी कहते हैं।
میں اس پوری گفتگو کے حوالے سے جو نتیجہ اور خلاصہ کہ نکاح جو ہے وہ عقد ایجاب و قبول پر بھی بولا جاتا ہے، اور نکاح وہ جسے ہم شادی کہتے ہیں جس میں رخصتی ہوتی ہے اور لڑکی اپنے خامد کے گھر جا کے آباد ہو جاتی ہے، اسے بھی نکاح کہا جاتا ہے۔ علامہ صاحب، آپ نے فرمایا کہ لڑکی اور لڑکا ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، پھر دونوں فیملیز جو ہیں وہ یس کہتی ہیں، جبکہ ہمارے یہاں پہ عام طور پر ایسا نہیں ہوتا۔ منگنی، ایک لڑکا ایک لڑکی، ان کے درمیان منگنی ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد بھی بعض صورتوں میں وہ ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پاتے یا ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی۔ نکاح کے لیے کیا یہ ضروری ہے کہ لڑکا اور لڑکی وہ ایک دوسرے کو دیکھ لیں یا ان کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہو جائے؟ احادیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جب وہ نبی علیہ وسلم خدمت میں بیٹھے تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، میں فلاں لڑکی سے شادی کر رہا ہوں۔ آپ نے فرمایا، تم نے اسے دیکھا ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں دیکھا۔ فرمایا، جاؤ اسے دیکھو جا کر۔ زندگی دو انسانوں نے گزارنی ہے، اور دو انسانوں نے چند اور انسانوں نے جنم لینا ہے، اس لیے ماں باپ جو ہوتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ نئے انسان کو جنم دینے سے پہلے اپنے ذہن کو، اپنے مزاج کو، اپنی طبیعت کو ایک دوسرے کے ساتھ ملانے کی کوشش کریں، اور اس ملاپ کا صحیح اندازہ منگنی نکاح سے پہلے ایک دوسرے کو دیکھنا اور ایک دوسرے کے عادات، مزاج اور اطوار سے باخبر ہونا، یہ بہت ضروری ہے تاکہ آنے والی زندگی میں جو مشکلات پیدا ہوں اس سے صرف دو انسانوں نے متاثر نہیں ہونا، بلکہ ان دو انسانوں کے دو خاندان متاثر ہوں گے، اور پھر ان دو انسانوں سے پیدا ہونے والے انسان، ان کا مستقبل متاثر ہوگا۔ اس لیے اسلام میں شادی سے پہلے، منگنی سے پہلے لڑکے اور لڑکی کا ایک دوسرے کو دیکھنا اور حسب ضرورت ایک دوسرے سے بات کرنا، اس کی اجازت اسلام نے دی ہے۔ علامہ صاحب، منگنی ہو گئی، ایک دوسرے کو یعنی خاندانوں نے ایک دوسرے کو قبول کر لیا کہ ہاں جی یہاں پر شادی ہوگی، اس کے بعد نکاح کا مرحلہ ہے۔ نکاح کے لیے آپ یہ بتائیے گا کہ بنیادی شرائط کیا ہیں، کہ کتنے لوگوں کی موجودگی ضروری ہے، ایجاب و قبول کے لیے کتنے گواہان کا ہونا ضروری ہے، یا وہ کون سی ایسی بنیادی باتیں ہیں جن میں نکاح کے لیے خیال رکھنا ضروری ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب شادی کرو تو اعلان کرو، اعلنوا بالدفوف، کہ دف کے ساتھ اعلان کرو تاکہ پتہ چلے کہ دو انسان آپس میں جڑ رہے ہیں، دو خاندان آپس میں مل رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارک کے مطابق شادی سے پہلے اعلان کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ اس وقت دف کے ساتھ ہوتا تھا، آج آپ دعوت نامے چھاپتے ہیں، احباب کو اطلاع کرتے ہیں، ان کو بلاتے ہیں، انوائٹ کرتے ہیں، یہ بھی اعلان ہے۔ شادی کے لیے اعلان، اشتہار اور خبر لوگوں کو یہ ضروری ہے۔ نمبر دو گواہوں کا ہونا ضروری ہے، اور نمبر 3 اگر لڑکا اور لڑکی آپس میں بیٹھ کے ایک دوسرے سے اگر ایجاب و قبول کر لیں تو یہ کافی ہے۔ لڑکا کہہ دے کہ میں نے تم سے نکاح کیا، لڑکی کہہ دے میں نے قبول کیا، یا لڑکی کہہ دے کہ میں نے تجھ سے نکاح کیا، لڑکا کہے میں نے قبول کیا، ایک طرف سے ایجاب ہوگا دوسرے سے قبول ہوگا۔ لیکن ہمارے ہاں یہ ہے کہ کسی عالم کو درمیان میں بٹھا کر باقاعدہ ایک رسم نکاح کی ادا کی جاتی ہے کہ عالم آتا ہے، وہ دلہن سے اجازت لیتا ہے، پھر نکاح پڑھاتا ہے، پھر اس کے بعد خطبہ مسنونہ پڑھتا ہے، تو یہ افضل چیز ہے۔ لیکن جہاں تک شادی کے لیے ایک تو اعلان ضروری ہے، دوسرا گواہان ضروری ہے، اور دوسرا ایجاب و قبول ضروری ہے۔ اب ایجاب و قبول وہ لڑکا لڑکی خود کر لیں یا درمیان میں کوئی تیسرا آدمی آ کے کرا دے، یہ نکاح کے لیے۔ اور سب سے اہم چیز اس کے بعد مہر ہے۔ اگر آپ مہر کی نفی بھی کریں گے تو تب بھی مہر دینا ہوگا، اگر آپ مہر کا ذکر نہیں بھی کریں گے تب بھی مہر دینا ہے، اور اگر مہر لکھ کے آپ ادا نہیں کرتے تو مرتے دم تک اگر آپ ادا نہیں کرتے تو مر جائیں گے تو آخرت میں آپ کو ادا کرنا پڑے گا۔ مہر سے چھٹکارا ادا کیے بغیر اس وقت ہو سکتا ہے جب بیوی دلہن اسے معاف کر دے۔ ہمارے ہاں جو یہ ایک سوچ ہے کہ میں مرد ہوں، میں خاوند